نہیں. بولے بولے نہ جھکر سبحان اللہ. مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں, کہ مصطفیٰ آپ کے ہر مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں. ہر آتا بھی کیسے جبل اللہ نے بنایا ہی نہیں, آتا بھی کیسے جبل اللہ نے. واہ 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 واہ, نصب ہے شمیم بھائی, زندہ باد زندہ باد. مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں, ہر کوئی ثانی نہ ہے رب کا نہ میرے آقا, کوئی ثانی نہ ہے رب کا نہ میرے آقا, کوئی ثانی نہ ہے رب کا نہ میرے آقا کا, کہ کوئی ثانی نہ ہے ہر کوئی ثانی نہ ہے رب کا نہ میرے آقا کا. ہر ایک کا جسم نہیں ایک کا سایہ ہی نہیں, ایک کا جسم مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں. اور ایک اچھا شعر محبتوں کے ساز ایک بار کہہ دینا سبحان اللہ, کہ قبر میں جب کہا سرکار نے یہ میرا. بولیے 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 جھنگر سبحان اللہ, کہ قبر میں جب کہا سرکار نے یہ میرا ہے, قبر میں جب کہا سرکار نے یہ میرا ہے, کہ قبر میں جب کہا ہر قبر میں جب کہا سرکار نے یہ میرا ہے, تو پھر فرشتوں پھر فرشتوں نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں, پھر فرشتوں نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں, پھر فرشتوں نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں. مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں. اور ایک شعر محبتوں کے ساز ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ, اور دل اللہ کر کہہ دیں سبحان اللہ, کہ جب سے دروازے پہ لکھا ہوں میں اعلی حضرت. واقعی اگر آپ سنی ہیں اور اعلی حضرت کا آپ کے اوپر احسان ہے تو ذرا بولیں جھنگر سبحان اللہ, کہ جب سے دروازے پہ لکھا ہوں میں اعلی حضرت, جب سے دروازے پہ لکھا ہوں میں اعلی حضرت, کہ جب سے دروازے پہ جب سے دروازے پہ لکھا ہوں میں اعلی حضرت, ہر کوئی گستاخ نبی گھر میں آیا ہی نہیں, کوئی دوست نبی گھر میں آیا ہی نہیں. واہ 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 واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ, کرسی لائیے بابو, ایک کرسی لائیے. مصطفیٰ تو کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں. اور ایک شعر ابھی بڑے بڑے بھائی صاحب مکہ شریف اور مدینہ شریف کی بات کر رہے ہیں. اب میں ایک شعر پڑھتا ہوں ملاحظہ محبتوں کے ساتھ ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ. نعرہ تکبیر حضرات حافظ احادیث کثیرہ خطیب لاسانی شہنشاہ خطابت حضرت علامہ غلام ربانی الہ آبادی صاحب کی آمد ہو رہی ہے. مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں. اچھا چلیے میں پڑھنے کا جلدی سے میں درود شریف پڑھتا ہوں, جھوم کر ایک بار درود شریف پڑھیں. اللہم صل علی نبینا مولانا محمد المبارک صلی اللہ علیہ صلوات و سلام علیہ یا رسول اللہ. اچھا ایک مطلب کرسی آ رہی ہے سن لیا, جھوم کر بولیں سبحان اللہ.
अरे प्लास्टिक वाली कुर्सी लाई है, ये दूल्हे वाली कुर्सी क्यों लाते हैं? दहेज वाला है, तब तो कतई नहीं बैठेंगे। वो लाई, हाँ हाँ, देखिए वो सबसे अच्छी कुर्सी है। झुमकर बोले सुभान अल्लाह कि नाम मैंने जब मोहम्मद, हर नाम मैंने, नाम मैंने, नाम मैंने जब मोहम्मद मोस्तफा का ले लिया। बोले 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 झुमकर सुभान अल्लाह के नाम मैंने जब मोहम्मद मोस्तफा का ले लिया, के नाम मैंने जब मोहम्मद मोस्तफा का ले लिया, अरे नाम मैंने जब मोहम्मद मोस्तफा का मेरे लब ने मेरे लब का हर बढ़ के बोसा ले लिया, मेरे लब ने मेरे लब का बढ़ के बोसा ले लिया। लेकिन शेर मैं पढ़ता हूँ भक्तों के साथ, एक बार कह दें सुभान अल्लाह के देखो सहे हर क्या दिया क्या ले लिया, देखो सहे पामे अली ने हर क्या दिया क्या ले लिया, हर असिर दे कर गोद में, असिर दे कर गोद में हर काबे का काबा ले लिया, असिर दे कर गोद में हर काबे का